آج کی پیاری بات میرے پیارے سبسکرائبر اور بہن بھائیوں کے نام، اگر آپ کو کوئی چھوڑ کر چلا جاتا ہے یا کچھ لوگ آپ سے آنکھیں پھیر لیتے ہیں، ناراض ہو جاتے ہیں، تو آپ غمگین نہ ہو پیارو، کیونکہ ممکن ہے کہ یہ آپ کی اس دعا کا نتیجہ ہو جو آپ نے کسی رات اللہ سے مانگی ہو کہ یا اللہ، ہر وہ شے جو تو نے میرے لیے لکھ رکھی ہے، یعنی جو تو نے میرے لیے وہ شر جو لکھ رکھا ہے مجھے اس سے دور کر دے۔ بعض لوگوں کی موجودگی ہماری زندگی میں ہمارے لیے شر کا سبب بن جاتی ہے، یعنی کہ شر کا سبب ہوتا ہے، ہمیں ان سے کوئی نقصان پہنچنے والا ہوتا ہے یا نقصان پہنچ سکتا ہے، جسمانی، روحانی یا ایمانی، اور یہ لوگ بعض اوقات ہمارے دلوں کے بہت قریب ہوتے ہیں، اور جب وہ ہمیں چھوڑ جاتے ہیں یا کسی وجہ سے ہم سے منہ موڑ لیتے ہیں تو ہمیں بہت صدمہ پہنچتا ہے، لیکن ہمیں ان سے یہ امید نہیں ہوتی، ہم اداس ہو جاتے ہیں، ہمارا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ اس مقام پر ہمیں اللہ کی ہر بات سے محبت اور اس کی کمال کی حکمت کے مطابق سوچنا چاہیے، یا اللہ کی رحمت کے متعلق سوچنا چاہیے کہ اللہ نے ہم پر رحم کیا اور ہمیں ان کے شر سے بچا لیا۔ اسی پیارے سے پیغام کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔